السلام علیکم. تو جی جناب یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ پیر فتح شاہ ہے یہاں ڈی جی خان کے علاقے میں. یہ آپ کو ڈی جی خان سے کم یہ ملے گا آپ کو 20-25 کلومیٹر کی دوری پہ. یہ ایک گاؤں ہے یہ دیکھ رہے ہیں آپ, یہ گاؤں ہے, اس گاؤں کے اندر ہے یہ راستہ ہے. راستے کا بھی میں آپ کو بتا دوں گا, اگر آپ گوگل میپ استعمال کرتے ہیں تو آپ گوگل پہ آپ اس کو سرچ کریں گے نا, پیر فتح شاہ ڈیرہ غازی خان ڈی جی خان, یہ آپ کو پورا اس کا نقشہ یہ بتا دے گا. یہ ایک گاؤں ہے, گاؤں کے اندر ہے. یہ ایک درخت ہے بہت قدیمی, یہ ایریا یہاں کا.
دربار کا دوسری طرف کا حصہ یہ دیکھیں، یہ دربار ہے، یہ ابھی بن رہی ہے، تھوڑی سی میں آپ کو اندر بھی جا کے دکھاؤں گا، یہ دیکھیں، یہ پنجاب ایسے سمجھے پاکستان کے چاروں صوبوں کے یہاں لوگ آتے ہیں، ہر عقیدت مند یہاں آتے ہیں، یہ دیکھیں، یہ سامنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں یہ ہے کہ بھائی یہاں ہر لوگ آتے ہیں، اپنی مرادیں بھی پوری کرتے ہیں، آپ جیسے ہیں جس عقیدے پہ یقین رکھتے ہیں، یہ بھی ہوگا، یہ بھی ہے کہ بھی اللہ کا پیارا بندہ، آپ دیکھیں نا یہاں پر گاؤں ہے بالکل کوئی بھی نہیں ہے، اس کا اگلے مہینے میں نا اس کا عرس بھی ہونے والا ہے، لاسٹ ڈیٹ میں کم سے کم 15 تاریخ کے بعد، 20-25 تاریخ کو یہ ہوگا، اس کا عرس بھی یہاں ہوتا ہے ہر سال، اور اس کے بعد یہ پاکستان کے چاروں صوبوں سے یہاں آتے ہیں، سندھی آتے ہیں، پنجابی آتے ہیں، پشتو آتے ہیں، بلوچی آتے ہیں، ہر قسم کے لوگ آتے ہیں، اپنی مرادیں بھی پوری کرتے ہیں، اور یہاں پہ پرانے دور کا ایک کنواں بھی ہے جہاں سے پانی وغیرہ نکالتے تھے، ابھی تک بھی وہ استعمال ہو رہا ہے، پانی نکال رہے ہیں وہاں سے، یہ سامنے یہ ہے بالکل یہاں پر جو بچے کھڑے ہیں یہاں پر، یہ بھی آپ مطلب دیکھ سکتے ہیں، اس کے بعد یہ دیکھ رہے ہیں یہ بالکل بازار کا ایک اوپری راستہ ہے، یہ بالکل سامنے، اس کے ساتھ ہی بالکل وہ لیڈیز راستہ ہے، یہاں پہ نلکے وغیرہ بھی لگے ہوا ہے کھانے کے لیے، یہ لگا ہوا ہے، ایک ادھر بھی لگا ہوا ہے، یہ اس کے بعد یہ ہے جو کھو میں نے آپ کو کہا تھا دکھاؤں گا، یہ ہے وہ کھو، یہ کم سے کم بہت پرانا ہے، ابھی بھی یہ چل رہا ہے، پانی نکل رہا ہے، یہ یہاں سے چلاتے تھے پہلے، پہلے تو کوئی مویشی جانور وغیرہ اس کے اوپر کھڑ کے وہ چلاتے تھے، پانی نکلتا تھا اور یہاں کی زمینوں کو سیراب کرتا تھا، اب جدید دور آ گیا، آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ہے وہ کھو، یہ دیکھیں، یہ آپ کو، یہ ہر سال اس کی صفائی بھی ہوتی ہے، ابھی صفائی کریں گے، یہ بند ہوا پڑا ہے، یہ بالکل صاف ہوتا ہے، یہ نہ دیکھیں کہ یہ خراب ہے، گندا ہے، اس کے اندر گندگی وغیرہ، یہ ہر سال صفا ہوتا ہے، کبھی اگر زیادہ بھی خراب ہو جائے نا، یہ ہر سال پھر صفا کرتے ہیں، 6 مہینے بعد، 7 مہینے،
دربار کا اندرونی مناظر ہے، یہ دیکھیں، یہ پیر فتح شاہ کا جس یہ علاقہ بھی پیر فتح شاہ کا آتا ہے، کہلایا جاتا ہے، اور یہ اس کے اوپر ہسٹری لگی ہوئی ہے میرے سے، میں پڑھ نہیں سکتا تھا کیونکہ اس کے اندر عربی اور فارسی دونوں لکھے ہوئے ہیں، اردو بھی ہے اس کے اندر، تین زبانیں ہیں، یہ دیکھیں پر مطلب آپ آئیں یہاں پر، آپ کو یہاں کے بندے بھی اچھے ملیں گے، آپ کو یہاں پر کھانے وغیرہ کی ٹینشن نہ لیں، کھانا ہی بھی آپ کو یہاں ملے گا، لنگر وغیرہ ملے گا، رہائش بھی ملے گی، یہ سالانہ یہاں پر عرس ہوتا ہے نا، یہاں پر پھر بہت رش ہوتا ہے، آپ کو عرس بھی یہاں کا میں دکھاؤں گا، یہاں کے لوگ بھی اچھے ہیں، آپ سے آپ کے ساتھ کوآپریٹ وغیرہ کریں گے، بالکل بیک سائڈ ہے اس کی دربار، اوپر اللہ رسول اور اس کے رسول کا نام بھی لکھا ہوا ہے،
بھی ہیں. یہ دیکھیں یہ ہے سامنے, یہ دیکھیں یہ ایک اور قبر مبارک بھی ہے. یہ کسی کہتے ہیں کہ بھی ایک بیوی تھی ان کے ساتھ رہنے والی خاتون نے, اور اس کے ساتھ ہی بالکل یہ دیکھیں یہ, اور اس کے ساتھ ہی بالکل یہاں پر یہ دیکھیں یہ اور بھی مقبرہ بنا ہوا ہے چھوٹا سا. یہ اس کے اندر نا یہ ان کی بیٹی کی قبر ہے. یہ دیکھیں یہ ان کی بیٹی کی قبر ہے. یہ جو پیر ہے نا پیر فتح شاہ صاحب, یہ ان کی بیٹی کی قبر ہے. اور یہ کہتے ہیں وہ ان کے رشتہ دار وغیرہ تھے ان کی. یہ بالکل میرے ہائٹ جتنے 5 فٹ 7 6 فٹ کی ہے.